شہر جلگاؤں میں واجد فاؤنڈیشن کی جانب سے اجتماعی شادیوں کا انعقاد کیا گیا جس میں تقریباً 20 نکاح ہوئے۔ ان نکاحوں میں کسی قسم کی فیس نہیں لی گئی۔ واجد فاؤنڈیشن کی صدارت ایڈوکیٹ جمیل دیش پانڈے کی نگرانی میں ہوئی۔ اس میں غریب اور مسکین خاندانوں کو اولیت دی گئی تھی۔ خطبہ نکاح قاضی شہر مفتی عتیق احمد نے پڑھا۔ تقریباً 6000 لوگوں کے کھانے کا انتظام منظم طریقے سے انجام پایا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئی این نیوز میں آپ کا ہاردک سواگت ہے۔ یہاں پر ہم آج موجود ہیں جلگاؤں شہر میں۔ جلگاؤں شہر میں واجد فاؤنڈیشن کی جانب سے اجتماعی شادیوں کا نظم کیا گیا تھا۔ اس اجتماعی شادی میں تقریباً 20 جوڑوں کے نکاح جو ہے یہاں پر منعقد کیے گئے۔ بہت ہی بہترین انداز میں یہاں پر نکاح کی مجلس ہوئی۔ اسی طرح سے یہاں پر جو ہے کھانے کا نظم بہت اچھا تھا۔ آئیے ہم گفتگو کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہے واجد فاؤنڈیشن کے صدر محترم جمیل دیش پانڈے صاحب، اسی کے ساتھ ساتھ واجد فاؤنڈیشن کے سرپرست محترم ساجد صاحب اور دیگر ذمہ داران واجد فاؤنڈیشن۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات سے ہمیں یہاں پر نوازے اور مستقبل میں ان کی کیا توقعات ہے، وہ کس طرح کے پروگرام سے لینا چاہتے ہیں، کس طرح سے قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں لیڈرشپ میں۔ میں گزارش کرتا ہوں اپنے خیالات کے ذریعے۔ جلگاؤں میں پہلی بار واجد فاؤنڈیشن کی جانب سے اجتماعی شادیاں رکھی گئی۔ واجد فاؤنڈیشن کے سرپرست ساجد بھائی شیخ، ان کی ذہن میں کب سے یہ بات تھی کہ اپنی قوم کے لیے کچھ ایسا کیا جائے جو اپنے قوم کے مشترک لوگ ہیں، ان سب لوگوں کے لڑکا لڑکیوں کی، ہمارے بھائی بہن سمجھ کے، ہمارے بیٹے اور بیٹیاں سمجھ کے ان کی شادیاں کی جائے اور وہ شادیاں بھی بہتر طریقے سے کی جائے۔ اس کے لیے مہینے بھر پہلے یہ طے ہوا کہ 14 اپریل کو شادیاں ہوگی اور 14 اپریل سے یہاں کے سارے ذمہ دار واجد فاؤنڈیشن کے ساتھ میں سلار نگر کے سارے ہمارے بھائی افضل سر ہوں گے، اس کے بعد میں ہمارے افسر بھائی ہوں گے، ہمارے شکیل سر ہوں گے، احمد سر ہوں گے، ہمارے صابر بھائی ہوں گے، جتنے سارے لوگ ہیں کم سے کم 40 سے 50 ایسے ذمہ دار لوگ ہیں جو ایک مہینے بھر سے اس کے اوپر کام کر رہے تھے اور ایک بہتر طریقے کی شادیاں، جو ایک سماج کو ایک سندیش دینے کی شادیاں، اس کا انتظام یہاں کیا گیا۔ اس چیز میں یہ شادیوں میں ایک بات اور ایک الگ بات ہے کہ یہاں کوئی سیاستی بھاشن کسی کا نہیں رکھا گیا یا کسی کی کوئی تقریر نہیں رکھی گئی۔ بہت ہی سادگی کے طریقے سے، ساجد بھائی کا جیسا کہنا ہے کہ ہم سادگی ادا کریں، سادگی کے ذریعے یہاں ہوا۔ کوئی بڑا سٹیج یہاں پر نہیں بنایا گیا اور لگ بھگ پورے ضلع میں سے 20 شادیاں آج یہاں پر ہوئی۔ شادیوں کا انتظام بھی باقاعدہ 20 مولانا، ان کو سب کو راؤنڈ ٹیبل کے اوپر ہر ایک کی شادی کا انتظام کیا گیا۔ دولہا دلہن کے الگ الگ ٹینٹ بنائے گئے اور سب کو بہتر، دلہن طرف کے 100 اور دولہے کے 100، ایسے 200 لوگوں کا کھانے کا انتظام، تو لگ بھگ 5000 لوگوں کا کھانے کا انتظام بہتر طریقے سے یہ کیا گیا۔ شہر کے سبھی ذمہ دار لوگ جو ہیں، بہت سارے فاؤنڈیشن ہیں، ان سب لوگوں نے اس کا ذمہ لیا اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت بہتر طریقے کی اجتماعی شادیاں جلگاؤں شہر میں ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ یہ پہلا سال تھا، اس کے آگے سلسلہ وار چلتا رہے گا۔ ہمارے فاؤنڈیشن کی اور ذمہ داروں کی ہمارے سرپرست ساجد بھائی شیخ ان کے ساتھ میٹنگ ہوں گی اور اس کے بعد اگلی شادیوں کا اگلے سال کے لیے اعلان کیا جائے گا اور بہتر شادیاں کیسی کرتے آئے گی، مشترک لوگوں کو ہم کیسا ذمہ لیں گے، یہ بات ہم کر کے اور بہتر شادیاں کرنے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ یہی عبادت، یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسا کے انسا۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل جو ہے واجد فاؤنڈیشن شہر میں اور پورے ضلع بھر میں مختلف طریقوں سے قوم و ملت کی خدمت انجام دے رہی ہے۔ ہم دیکھیں یہاں پر اساتذہ کی حوصلہ افزائی کے لیے پروگرام لیے گئے، بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے لیے گئے۔ اس طرح سے قوم میں شادیوں کا جو مسئلہ تھا، بڑا جہیز وغیرہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان کو اس چیز کو جو ہے بالکل سادے انداز میں نبھاتے ہوئے محترم ساجد بھائی نے اس چیز کا بیڑا اٹھایا اور وہ آ گیا ہے۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ کچھ الفاظ وہ ہمارے بیان کریں یہاں پر، کس طرح کی شادیوں میں آپ نے، کیا آپ کو اس میں مسائل آئے، کیا دقتیں ہیں، یا آپ نے کس انداز میں منعقد کیا۔ میں آپ سے چاہتا ہوں، سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یہ اس مبارک کام میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے کام لے لیا، اور آج کے دلہن دلہوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اپنی طرف سے اور واجد فاؤنڈیشن کی طرف سے۔ سب سے زیادہ جو کمیٹی تھی اور اس کے جو صدر تھے ہمارے افضل جناب اور ان کے جو دوست تھے جمیل بھائی، افسر بھائی اور جتنے بھی احمد سر، ان لوگوں نے کافی محنتیں کیا، شکیل سر، عامر سر، مشتاق بھائی بادلی والا،
ان لوگوں نے اتنے بڑھیا طریقے سے انتظام کیا کہ پھر اس کے بعد میں نے یہ سوچا کہ اب انشاءاللہ ہم لوگ آگے اس سے بڑے پیمانے پر کریں گے اور ہر کاسٹ کے لوگوں کو شامل کریں گے تاکہ اسلام کا ایگزیکٹ میسیج یہ جائے کہ اسلام کا جو ٹیچنگ ہے دس از فار اونلی مینس ہیومینٹی ٹو سرو دا ہیومن, مطلب مانوتا کے لیے کام کرنا چاہیے, انسانیت کے لیے کام کرنا چاہیے. آج کل بڑی ہوڑ لگی تھی لوگوں میں کہ بڑے مسجدیں اور مدرسے بنائے جا رہے ہیں. مسجدیں اور مدرسوں سے ہی انسان بنتا ہے, مومن بنتا ہے, مگر مومن کوئی بنتے دکھائی نہیں دے رہا ہے مجھے. وہ ہم لوگ زکوٰۃ کا سسٹم قائم نہیں کر رہے, کوئی غریب غریب رہ جا رہا ہے. یہ اسلام کا ایکچولی میں یہ مومنٹ فیل ہو جا رہا ہے. اسلام کا مومنٹ تو یہ ہے کہ سب اکول ہونا چاہیے. زکوٰۃ کا سسٹم اس لیے, اللہ کو پتا تھا کہ میں ایسے بھی بندے بنانے والا ہوں جن کے پاس میں اکنامک کنڈیشن خراب رہے گی, ورنہ اللہ تعالیٰ زکوٰۃ بناتا ہی نہیں تھا. وہ سمپل ہے کہ اللہ کو پتا تھا کہ میں ایسے کچھ لوگ بناؤں گا, اور اس کے لیے اللہ نے زکوٰۃ کا سسٹم قائم کیا ہے قرآن شریف میں. اب دقت یہ ہو رہی ہے کہ جب لوگ کچھ مدد مانگنے آتے ہیں تو مجھے بڑا برا لگتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے جب مدد مانگتے ہیں تو مجھے سوچتا ہوں کہ یہ مطلب ہم لوگوں نے کچھ لوگوں کو اتنا مجبور کر دیا کہ وہ ان کو دوائی بھی نہیں مل رہی, مطلب اس میں میں بھی شامل ہوں. ہم لوگ ذمہ داری صحیح ڈھنگ سے نبھا نہیں پا رہے, اور اس سے سب سے بڑا نقصان جو ہو رہا ہے وہ انفیکٹ اسلام کو ہو رہا ہے اگر دیکھیں گے تو, کیونکہ اسلام کا جو لیسن ہے وہ ہیومینٹی کے لیے اور اکویلٹی کے لیے. اکویلٹی مینس بائی آل مینس, مینس سوشل اینڈ فائنینشیل. کوئی اونچ نیچ نہیں ہے, کوئی ذات برادری نہیں ہے. ہاں, تو جب لوگ مدد مانگنے آتے تھے تو مجھے ایسی اللہ نے خیال ڈالا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی اس سے محروم رہ جائے یہ ایک نکاح سے, کیونکہ ماں باپ بتا نہیں پاتے لڑکیوں کو لڑکوں کو کہ بھائی ہمارا فائنینشیلی حالت ٹھیک نہیں ہے, اس کے لیے ہم لوگ نکاح نہیں کر پا رہے. تو پھر خیر اللہ نے ذہن میں ڈالا اور ان لوگوں نے کافی محنت کیا شادیوں کو کامیاب کرنے کے لیے, اور اللہ نے کام ہم سے کروا لیا. یہ اللہ کا بڑا لاکھ لاکھ کرم ہے ہم لوگوں پر کہ اس کام میں ہم کو شامل کیا اللہ نے, اور امید کرتا ہوں کہ ایسے کام آگے واجد فاؤنڈیشن کرتے رہے گی انشاءاللہ. اور مینجمنٹ کے لیے تو کوئی مجھے خامی دکھائی نہیں دی, تو مینجمنٹ کے لیے جمیل بھائی, افضل جناب, ان کی ٹیم کو میری طرف سے دوبارہ مبارکباد, اور اللہ تعالیٰ ایسے ہی کام اور لوگوں سے بھی کرواتے رہے. یہی میں دلی خواہش اور ایکسپیکٹ کرتا ہوں جلگاؤں کے لوگوں سے اور نوجوانوں سے. تھینک یو. جزاک اللہ. احتِ محترم ساجد صاحب, جنہوں نے اپنی کڑھن اور اپنے احساسات کو آپ کے سامنے پیش کیا کہ اسلام کا نظام ہے کہ ہر ایک تک جو ہے مدد پہنچے, کوئی غریب نہ رہے, سب اکول رہے, اسی چیز کو انہوں نے محسوس کیا کہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے سماج میں جو ہے غریب کے گھر تک کے جو ہے مدد نہیں پہنچ پا رہے تھے, اس چیز کو محسوس کرتے انہوں نے ایک الگ انداز میں خدمت کا ایک بیڑا ہوتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں اور ہمارے چینل کی طرف سے نیک خواہشات دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے ہیں. اور اس شعر کے ساتھ ان کو میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے, میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے, مجھے جانا ہے بہت اونچا حد پرواز سے. السلام علیکم.